الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي صرف قلوبنا نحو الإيمان، والصلاة والسلام والأتمان على نبيه مبلغ أمره ونهيه بإحسان، وعلى آله وصحبه إلى اليوم الذي يوزن فيه الأفعال في الميزان. محترم ناظرين وسامعين، عزيز طلباء كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ہم انشاء اللہ العزیز علم الصرف کا سبق نمبر 72 شروع کرنے جا رہے ہیں. دیکھیے، پچھلے سبق میں مضارع معروف کی تعلیل ہو چکی تھی. یقول اصل میں یقول تھا، واو کا ذمہ نقل کر کے قاف کو دیا، یقول ہو گیا. تو مکمل مضارع معروف کی تعلیلات ہو چکی تھی. آج کے سبق میں مضارع مجھول کی تعلیل ہم پڑھیں گے اور دیگر بھی تعلیل پڑھیں گے. دیکھیے، یقالو اصل میں یقوالو تھا. یقالو مضارع مجھول کا پہلا صیغہ ہے، واحد مذکر غائب. اصل میں یقوالو تھا، ینصر یقوالو. پھر کیا کیا گیا؟ دیکھیں، واو کا فتحہ نقل کر کے قاف کو دیا. پھر واو اصل میں متحرک تھا، اب اس سے پہلے مفتوح ہوا، واو کو الف سے بدل دیا، یقالو ہو گیا. یہ سب ماقبل میں بھی یہ قاعدے پڑھ چکے ہیں، وہی قاعدے اب تعلیلات میں جاری ہو رہے ہیں. دیکھیے، اصل میں یقوالو تھا، جو یقوالو میں واو پر جو فتحہ ہے وہ نقل کر کے قاف کو دیں گے تو بن جائے گا یقولو. یقولو سے بنے گا یقولو. اب واو ساکن ہے لیکن اصل میں متحرک تھا. اصل میں متحرک ہونے کا مطلب یہ کہ یقولو یہ اصل ہے، اب یہ اصل میں متحرک ہے تو اسی کا اعتبار کیا جائے گا. واو کا فتحہ قاف کو دینے کے بعد بھی اس کا اعتبار کیا جائے گا کہ واو کا فتحہ قاف کو دیا تو یقولو ہوا، لیکن واو اصل میں متحرک تھا تو اب یہ قاعدہ بنے گا کہ واو متحرک ہے، اس سے پہلے فتحہ ہے تو واو کا الف سے بدل دیں گے تو بن جائے گا یقالو. اب ایک سیگے کی تعلیل بتلائی گئی ہے، باقی اب دوسرے سیگوں کی تعلیل آپ کرنا چاہے تو اس خود کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر آپ سے کہا جائے کہ نقالو کی تعلیل کیجئے، جمع متکلم نقالو کی تعلیل کیجئے، تو آپ کہیں گے کہ نقالو اصل میں نقوالو تھا، واو کا فتحہ نقل کر کے قاف کو دیا تو ہو گیا نقولو. واو ساکن ہے ابھی لیکن اصل میں متحرک تھا، نقوالو میں متحرک تھا تو واو متحرک، اسی کا اعتبار کرتے ہوئے واو متحرک اور قاف پر فتحہ، تو واو متحرک اور اس سے پہلے فتحہ ہو تو واو کو الف سے بدل دیا جاتا ہے تو نقولو سے بن جائے گا نقالو. تو مضارع مجھول کی تعلیل بھی ہو چکی ہے، ایک دو سیگے کی تعلیل بتلائی جاتی ہے، باقی از خود تعلیل آپ کر سکتے ہیں. تو ماضی معروف، ماضی مجھول، مضارع معروف اور مضارع مجھول، چاروں گردانوں کی تعلیل ہو چکی ہے. جب یہ ان چاروں گردانوں کی تعلیل ہو چکی ہے تو باقی جتنی بھی تعلیلات ہیں وہ آسان ہو جایا کرتی ہے. مضارع معروف اور مضارع مجھول ان دونوں کی تعلیلات اگر سمجھ لی جاوے تو باقی جتنے بھی ہیں، لام تاکید، امر، نہی وغیرہ، سب کی تعلیل آسان ہو جاتی ہے. باقی لام تاکید میں اور امر معروف وغیرہ میں جو تبدیلی آتی ہے وہ تو صحیح میں بھی آئی تھی، لیفعلن لام پر فتحہ آ گیا، لیفعلن لام پر ضمہ آ گیا، وہ تبدیلی، واو گرنا، یا گرنا، یہ سب تبدیلی صحیح میں بھی ہوتی ہے. تعلیلات کی جو تبدیلی ہوتی ہے وہ مضارع معروف اور مضارع مجھول میں ہوئی، وہی تبدیلی آگے بھی ہوتی ہے. اب آگے دیکھیے، لم یقل اصل میں لم یقول تھا، لم ینصر، لم یقول. اور لیقل امر غائب معروف، اصل میں لیقول تھا، لیقول لینصر. اور لا تقل نہیں حاضر معروف، اصل میں لا تقول تھا،
لا تنصر. ان سب سے میں واو کا ضمہ قاف کو دے دیا. دو ساکن واو اور لام جمع ہوئے واو کو گرا دیا. لم یقل لیقل لا تقل ہو گیا. لم یقل نفی جحد بلم معروف کا صیغہ ہے. تو لم یقل اصل میں لم یقول لم ینصر تھا. تو لم یقول میں کیا کیا گیا؟ واو کا ضمہ قاف کو دیا گیا, جو مضارع معروف میں ہم کر چکے ہیں یقول میں, کہ واو کا ضمہ نقل کر کے قاف کو دیا جاتا ہے. آپ کو یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ جو تعلیل مضارع معروف اور مضارع مجہول میں ہو چکی ہے وہی تعلیل آگے بھی جاری ہوتی ہے. تو لم یقول تو واو کا ضمہ نقل کر کے قاف کو دیا. دو ساکن جمع ہو رہے ہو, لام تو پہلے سے ساکن تھا لم کی وجہ سے, وہ تعلیل کی وجہ سے نہیں, لم مضارے کو مجزوم کر دیتا ہے. تو لم کی وجہ سے لام مجزوم تھا, تو واو کا ضمہ جب ہم نے قاف کو دیا تو واو بھی ساکن ہو گیا. تو دو ساکن جمع ہو گئے واو اور لام, تو واو کو گرا دیا, ہو گیا لم یقول سے لم یقل. اب لیقل دیکھیے, لیقل امر غائب معروف اصل میں لیقول تھا, لینصر لینصر. تو لام تو ساکن ہے لام امر کی وجہ سے, اب واو کا ضمہ نقل کر کے جب ہم قاف کو دیں گے لیقول میں قاف کو دیں گے تو واو بھی ساکن ہو جائے گا, دو ساکن جمع ہو جائیں گے تو واو کو گرا دیں گے, تو لیقول سے بن جائے گا لیقل. اور لا تقل نہیں حاضر معروف اصل میں لا تقول تھا, لا تقول لا تنصر. لام تو مجزوم ہے لائے نہیں کی وجہ سے, واو کا ضمہ نقل کر کے قاف کو دیں گے, دو ساکن جمع ہو جائیں گے واو اور لام, تو واو کو گرا دیں گے تو لا تقول سے بن جائیں گا لا تقل. وہی بات کے حضرت فرما رہے ہیں, ان سب صیغوں میں واو کا ضمہ قاف کو دے دیا, دو ساکن واو اور لام جمع ہوئے واو کو گرا دیا, لم یقل یقل لا تقل ہو گیا. آگے دیکھیے اب تعلیل. قل امر حاضر معروف اصل میں اقول تھا بر وزن انصر انصرا انصرو. تو قل امر حاضر معروف اصل میں اقول تھا, واو کا ضمہ نقل کرنے کے بعد, واو کا ضمہ مضارع معروف میں بھی ہم نقل کر چکے ہیں تو وہی قاعدہ یہاں پر بھی جاری ہوگا. واو کا ضمہ قاف کو دینے کے بعد یعنی اقول میں نقل کرنے کے بعد واو کو گرا دیا, اقل ہو گیا, اقل ہو گیا. اب فا کلمہ متحرک ہونے کی وجہ سے حمزہ وصل کی ضرورت نہ رہی, اس کو بھی گرا دیا, قل رہ گیا. دیکھو قل اصل میں کیا تھا؟ اقول, انصر کے وزن پر. اب یہ واو پر جو ضمہ نظر آ رہا ہے اقول میں, یہ نقل کر کے قاف کو دیں گے, دو ساکن جمع ہو گیا, لام تو ساکن تھا امر کی وجہ سے, اور اب واو کا ضمہ جب قاف کو دیا گیا تو واو بھی ساکن ہو گیا, اب دو ساکن جمع ہو گئے واو اور لام, واو اور لام, تو واو کو بھی گرا دیا تو ہو گیا اقل. اقول سے جب واو کو گرائیں گے تو ہو جائے گا اقل. اور آپ یہ قاعدہ پڑھ چکے ہیں کہ پہلے حرف کو دیکھا جائے گا, امر حاضر معروف بنانے کا خاص قاعدہ آپ نے پڑھا ہے کہ اگر پہلا حرف متحرک ہو تو حمزہ وصل کی ضرورت نہیں ہوتی ہے, اور ساکن ہو تو حمزہ وصل کی ضرورت ہوتی ہے. اب اقل ہوا تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ قاف پر ضمہ ہے متحرک ہے تو حمزہ وصل کی ضرورت نہیں ہے, تو اقل سے بن جائے گا قل. تو یہ پہلے صیغے کی تعلیل ہوئی, اب باقی صیغوں کی بھی تعلیل آپ کر سکتے ہو. اب دیکھو ایک اور صیغہ دیا قل. قل امر حاضر جمع مؤنث, اصل میں یہ اصل نکالنا بہت ضروری ہے, اس لیے کہ قل ماضی مجہول میں بھی آیا ہے ماضی معروف میں بھی آ چکا ہے, لیکن ان کی تعلیل الگ ہوئی تھی. اب یہاں پر بھی قل آ رہا ہے, امر حاضر جمع مؤنث, اصل میں اقول تھا تعلیل ظاہر ہے. اوپر کی جو تعلیل وہی تعلیل ہے کہ واو کا ضمہ نقل کر اقول میں واو کا ضمہ قاف کو دیا, دو ساکن جمع ہو جائیں گے واو اور لام, واو کو گرا دیں گے تو بن جائے گا اقول. پھر پہلا حرف قاف متحرک ہے تو ہم سے وسط کی بھی ضرورت نہیں ہے تو اس کو بھی گرا دیں گے تو قلنا ہو گیا. اب آگے دیکھیے قائل اسم فاعل,
असल में काबिलुन था, असल में काबिलुन था। वाव का जम्मा नकल करके काफ को दिया, ये जो है वाव का जम्मा नकल करके काफ को दिया, दो वाव साकिन जमा हुए। ये तालील काइलुन की नहीं है बल्कि मकूलुन की है। काइलुन की तालील यहाँ पर नाकिस है। असल में माकबल में भी आप कायदा पढ़ चुके हैं, काइलुन इसमें फ़ाइल असल में काबिलुन था। कायदा आसान है, सुन लीजिए कि जो वाव और या अलिफ़ ज़ायदा के बाद वाक़ हो, ये बात आप पढ़ चुके हैं, जो वाव और या अलिफ़ ज़ायदा के बाद वाक़ हो उस वाव और या को हमज़ा से बदल देते हैं। ये कायदा है काइलुन में, यही कायदा जारी होगा कि देखिए आप काबिलुन था। अब इसमें अलिफ़ ज़ायदा कौन है? काब के बाद जो अलिफ़ है वो अलिफ़ ज़ायदा है, हरूफ़ असलिया में उसका शुमार नहीं होगा। तो ये तो वाव वाक़ हुआ है अलिफ़ ज़ायदा के बाद, तो उस वाव को हमज़ा से बदल देंगे, तो काबिलुन से हो गया काइलुन। अब ये जो तालील है वाव का ज़म्मा नकल करके काफ को दिया, दो वाव साकिन जमा हुए, एक वाव को गिरा दिया, ये मकूलुन हो गया, ये मकूलुन की तालील है। तो असल में मकूलुन, मकूलुन की असल भी नहीं निकाली गई। ये बात समझने की, काइलुन इसमें फ़ाइल असल में काबिलुन था। अब काबिलुन था उससे आगे वाव का जम्मा, ये मकूलुन की तालील है। काबिलुन था यहीं तक, काइलुन की तालील है नाकिस है। कायदा आप लोगों को बता दिया कि अलिफ ज़ायदा के बाद वाव वाक़ है तो उस वाव को हमज़ा से बदल देते हैं, तो काइलुन हो गया। अब मकूलुन इसमें मफ़ऊल जो आपने पढ़ा है वो असल में मकवूलुन था, मकवूलुन, मकवूलुन। तो वही वाव का जम्मा काफ को देंगे, मकवूलुन, मकवूलुन। तो काफ जो है साकिन है, तो वाव का जम्मा नकल करके काफ को देंगे। जब वाव का जम्मा नकल करके काफ को देंगे तो दो वाव साकिन जमा हो जाएंगे। तो मकवूलुन में एक वाव तो था ही, और मकबूलन में जो वाव पर जम्मा है वो जब जब काफ को देंगे तो वो भी साकिन हो जाएंगे, तो दो साकिन जमा हो जाएंगे वाव, तो एक वाव को गिरा देंगे तो बन जाएगा मकूलन। अब यही तालील आखिर तक, मकूलन, मकूलानी, मकूलूना, मकूलतुन, यानी असल निकालते जाएंगे, तालील करते हुए आप चले जाएंगे। तो सब सेगों की तालील मुकम्मल हो चुकी है। आप इन तालीलात को समझें, याद करने की भी कोशिश करें, बिलखुसूस समझ कर याद करने की कोशिश करें। अखीर आज का दर्स हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। अखीर में अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें इल्म, अमल, फहम, समझ और इखलास में खूब खूब बरकत अता फ़रमाए। व सल्लल्लाहु अला नबी करीम।